अस्सलाम, मैं हूं शाहिद हुसैन। आज की इस वीडियो में तीन अहम तरीन ख़बरें मैंने आपके सामने रखनी हैं। एक मोहट्टा पैलेस से मुतालिक सिंध हुकूमत बीच में रुकावट बन रही है मेडिकल कॉलेज की तश्कील के हवाले से। दूसरा मक्का टेरेस या मक्का टावर जो कि प्रीडी स्ट्रीट रतन तलाव के इलाके में है, वहाँ के मकीनों ने अदालत का दरवाज़ा खटखटाया है। बिल्डर शायद सामने नहीं आ रहा। अब उसमें क्या पेशरफ्त हुई है, मकीन क्या चाह रहे हैं, क्या नाम है, क्या उनका कहना है, वो सारी तफसीलात आपके सामने रखनी है। इसके अलावा एक औरंगी टाउन में स्कूल चल रहा है, वो स्कूल गैर कानूनी है, ज़मीन की अलाटमेंट गैर कानूनी है और इतने अरसे से चलता हुआ आ रहा स्कूल है। उसके बाद फिर अब अदालत का क्या कहना है, अदालत ने क्या हुक्मनामा जारी किया है, वो तफसीलात आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले तो मोहट्टा पैलेस से मुतालिक पिछली मैंने वीडियो एक बनाई थी, जो तारीख़ी पस मंज़र था वो मैंने आपके सामने रखा। उसमें कुछ करेक्शन और कुछ मज़ीद एडिशन थी, वो जो रह गई थी कुछ करनी थी। कुछ बातों की निशानदेही हमारे सीनियर तरीन सहाफ़ी हैं, कोर्ट रिपोर्टिंग करते हैं, आजकल बोल वेबसाइट्स के लिए, बोल डिजिटल मीडिया के लिए काम करते हैं। मकबूल अहमद साहब, उन्होंने मेरी कुछ तस्हीह की, वो मैंने कुछ हक़ाइक़ सामने रखने हैं। इसके अलावा जो अदालत में कुछ हुआ है कि सिंध हुकूमत क्यों रुकावट बन रही है, सिंध हुकूमत क्यों नहीं चाह रही कि फ़ातिमा जिन्ना साहिबा की वसीयत के मुताबिक जो है इस उनकी इमारत को, उनके घर को या उनकी रिहाइश गाह को मेडिकल कॉलेज में तश्कील दिया जाए या उसको मेडिकल कॉलेज बनाया जाए, वो सारी तफसीलात रखूँगा। इसमें ये जो मोहट्टा पैलेस है, ये पाकिस्तान का जो एक दफ्तर ख़ारजा या ख़ारजा अमूर चलाने के लिए सबसे पहला ऑफ़िस था। जब चूँकि ये वफाकी दारुल हुकूमत कराची था, उसके बाद फिर जब पाकिस्तान बनाया गया तो उसके बाद फिर मुख्तलिफ़ जो अहम तरीन खूबसूरत इमारतें थीं, तो उसको वहाँ पर उस वक्त जो कराची के सबसे पहले जो कमिश्नर थे हाशिम रज़ा साहब, बताया गया है कि उन्होंने जो है ये नाम या इस जगह को तजवीज़ किया था कि ये जगह जो है मोहट्टा पैलेस, ये ख़ारजा अमूर के लिए यानी कि दफ्तर ख़ारजा यहाँ पर बनाया जाए। तो ये ऑफ़िस सबसे पहले इस जगह को बनाया गया था, क्योंकि जब ये तक़सीम हिंदुस्तान हुआ था, पाकिस्तान वजूद में आया, तो उसके बाद फिर यहाँ पर जो रहने वाले, कराची में जो रहने वाले काफ़ी सारे जो हिंदू थे वो भारत मुंतकिल हुए और वहाँ से काफ़ी मुसलमान जो है पाकिस्तान मुंतकिल हुए। तो जो मोहट्टा साहब थे उन्होंने वो यहाँ से चले गए थे जो है वो हिंदुस्तान। तो उसके बाद फिर उनकी प्रॉपर्टी ये खाली थी, जगह खाली हुई। लेकिन इससे पहले एक और भी चीज़ उन्होंने बताई, मुझे निशानदेही की, कि एक कानून पास हुआ था पाकिस्तान के क़याम के बाद कि जिन जिन लोगों की दो दो प्रॉपर्टियाँ उनके नाम पे होंगी या तीन तीन या एक से ज़्यादा प्रॉपर्टियाँ होंगी, तो वो हुकूमत ने कानून बनाने के बाद वो प्रॉपर्टीज़ अपने नाम ली थी, अपनी तहवील में ली थी या अपने पास ली थी। तो उसमें ये जो मोहट्टा पैलेस वाली जगह है, ये उस कानून की जद में आई। और उसके बाद फिर जब ये अथॉरिटी तश्कील दी गई थी वैक्यू ट्रस्ट वाली, तो उसके बाद फिर ये अथॉरिटी तश्कील देने के बाद फिर मुख्तलिफ़ जगहों की, मुख्तलिफ़ ज़मीनों की, मुख्तलिफ़ अच्छी इमारतें या मुकम्मल जो मुख्तलिफ़ जायदादों की जो निशानदेही हुई थी कि यहाँ से यानी कि पाकिस्तान से जो लोग भारत छोड़ के चले गए थे और जो भारत से पाकिस्तान अपनी प्रॉपर्टीज़ छोड़ के आए थे, तो उनको जो है मुख्तलिफ़ जायदादें जो क्लेम उन्होंने की थी, उस हिसाब से उनको जायदादें जो है वो इस यहाँ पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने दी थी। और उसके बाद फिर वहाँ भारत जो चले गए थे, उनको जो मुसलमानों की जानिब से छोड़ी गई जायदादें थी वो वहाँ पर दी गई थी। तो यहाँ फ़ातिमा जिन्ना साहिबा को ये जगह जो है 1960 में मिली थी। उसके बाद फिर जब आगे 68 में इंतकाल हुआ, तो उसके बाद फिर ये जो मामला चल रहा है। अब हैरान होंगे कि जिस तरह पहले भी मैं ये निशानदेही करता रहा हूँ अपने व्लॉग में भी, ख़बरों में भी, ये शायद एशिया का या हो सकता है दुनिया का तारीख़ का सबसे पुराना तरीन केस हो कि अब तक इसका फ़ैसला नहीं हो पा रहा है। यानी कि 50 साल का अरसा गुजर चुका है और तारीख़ पर तारीख़ पड़ती आई, लेकिन इसका अब तक जो है वो तकसीम किस तरह होगी, क्या होगा, उस पर अब तक जो है वो फ़ैसला नहीं हो पाया। ये तो हमारे लिए एक, हमारे निज़ाम के लिए या जो निज़ाम अदल है उसकी खामियों की निशानदेही करता है और ये काफ़ी शर्मिंदगी का सबब बन रहा है इस तरह का कि बानियानी पाकिस्तान की प्रॉपर्टी और उसके बाद फिर उसके साथ जो हशर कर रहे हैं। अच्छा, अब हम आते हैं उस खबर की तरफ कि क्योंकि 1 नवंबर को इस केस की समाअत होनी थी, जस्टिस जुल्फ़िकार साहब ने ये जो सिफारिशात थी उसके मुताबिक अमल दरामद करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दिया था। लेकिन सूबाई हुकूमत ने आड़े हाथों आ गई है। वो ये है कि 1 नवंबर को इस केस की समाअत होनी थी, बोर्ड डिस्चार्ज हो गया था, समाअत नहीं हो सकी थी। फिर
جو نازش صاحب ہیں انہوں نے جو ہے وہ ایک ایجنسی کے ان کے وکیل خواجہ شمس الاسلام صاحب نے دائر کی، جس کی سماعت آج جسٹس حسن اظہر رضوی صاحب کی عدالت میں ہوئی، اور اس کے بعد پھر حسن اظہر رضوی صاحب نے اس ایجنسی پہ فوری جو درخواست کی سماعت کے اوپر نوٹس جاری کیے ہیں، اور پھر متعلقہ بینچ یعنی کہ جسٹس ذوالفقار صاحب کو دوبارہ یہ کیس ارسال کر دیا ہے، لیکن سرکاری وکیل نے عدالت کے سامنے جو ہے وہ وہاں استدعا کی کہ جو سندھ ہائی کورٹ کا سنگل رکنی بینچ کا جو فیصلہ ہے، یعنی کہ اس عمارت کو مہاٹا پیلیس کو یا قصر فاطمہ کو جو ہے میڈیکل کالج بنایا جائے گا، اس فیصلے کے خلاف 2 رکنی بینچ کے سامنے وہ اپیل کرنا چاہتے ہیں، تو لہٰذا یا اس فیصلے کو چیلنج کرنا چاہتے ہیں، تو لہٰذا انہیں مہلت دی جائے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ایک ہیریٹیج بلڈنگ ہے، یہاں پر جو ہے کالج نہیں بنایا جا سکتا، لہٰذا اس پر جو ہے وہ کافی انہوں نے جو ہے وہ اپنے جو تحفظات کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا، جو سرکاری وکیل تھے سندھ حکومت کے، انہوں نے کہا کہ سنگل بینچ کا جو حکم ہے یعنی کہ 2 میڈیکل کالج کی تشکیل کے حوالے سے وہ غیر قانونی ہے۔ ہم 2 رکنی بینچ کے سامنے سنگل رکنی بینچ کے فیصلے کا جو ہے اس کو رکھیں گے، اور سنگل رکنی جو بینچ کا جو فیصلہ ہے نام کی تبدیلی کا، یعنی کہ مہاٹا پیلیس کو قصر فاطمہ میں تبدیل کیا گیا تھا، وہ بھی غیر قانونی ہے، ہم اس کو بھی جو ہے وہ چیلنج کریں گے۔ جس پر جو خواجہ شمس الاسلام ایڈوکیٹ ہیں، انہوں نے کہا کہ سندھ حکومت اور قصر فاطمہ میں جو ہے وہ سندھ حکومت اور دیگر جو لوگ ہیں یعنی کہ ٹرسٹ کے جو لوگ ہیں اس میں وہ کاروبار کر رہے ہیں، ان کا کاروبار لگتا ہے بند ہو جائے گا، اس لیے میڈیکل کالج کی وہ مخالفت کر رہے ہیں۔ اب مزید سماعت جو 15 نومبر کو ہوگی، اور اس کے بعد پھر یہ دیکھا جائے گا کہ اس کا فیصلہ کس طرح ہوگا۔ متعلقہ بینچ کو ارسال کر دیا گیا ہے۔ اس جو پہلی والی جو ٹرسٹ تھا اس میں کافی سارے لوگ ہیں، یعنی کہ شیری رحمان صاحبہ بھی ہیں، پیپلز پارٹی کے کافی کرتا دھرتا اور کافی ایسے لبرل سوچ کے حامل جو لوگ ہیں اس میں ٹرسٹ میں شامل ہیں، جو کہ مہاٹا پیلیس کے اندر جس کو مختلف ثقافتی یا مختلف جو کلچر کے نام پر چلایا جا رہا ہے، لیکن فاطمہ جناح صاحبہ کی جو وراثت ہے اس کو میڈیکل کالج بنایا جائے۔ اس کے علاوہ جو ایک اور خبر تھی، وہ خبر ہے خاص طور پر پریڈی اسٹریٹ میں جو واقع مکہ ٹاور کو گرانے کے حوالے سے تھا، اس میں ڈائریکٹر سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے جو ہے وہ مکینوں کو عمارت خالی کرنے کے حوالے سے نوٹس بھیجا ہے۔ انہوں نے اس جو نوٹس بھیجا گیا ہے، کیونکہ عدالت نے ان کو ٹائم دیا تھا کہ 7 روز کے اندر یہ عمارت خالی کی جائے، اس سے پہلے انہوں نے پھرتیاں نہیں دکھائیں، لیکن اب سندھ ہائی کورٹ کا حکم نامہ سامنے آنے کے بعد انہوں نے پھرتی دکھانا شروع کی ہے، اور اس نوٹس کے خلاف یعنی کہ جو ڈائریکٹر ایس بی سی ہیں جنوبی، انہوں کے نوٹس کے بعد مکہ ٹاور کے مکینوں نے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے 7 روز میں عمارت کو خالی کرنے کا جو ہے وہ کہا ہے۔ اب انہوں نے کہا کہ بلڈر سے انہوں نے پورشن جو ہے خریدے تھے، ان کے پاس کوئی متبادل جگہ نہیں ہے، اور ایس بی سی کو کارروائی سے روکا جائے۔ اس میں جو درخواست ہیں جنہوں نے دائر کی ہے، اس میں جو مکین ہیں وہاں کے، ان میں بلال ہیں، شکیرہ سلطانہ ہیں، محمد دلشاد ہیں، اور اس کے علاوہ شہناز بانو، راشد، عبد المتین اور دیگر شامل ہیں۔ اس میں محمد حنیف قادری، حلیمہ خاتون اور دیگر بھی تقریباً 11-12 جو ہے وہ درخواست گزار ہیں جو یہاں پر رہائش پذیر ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ عمارت کو جو مسمار کرنے کا اور ان کو گھر سے بے دخل کرنے کا جو نوٹس ہے اس کو معطل کیا جائے، اور ان کے پاس کوئی متبادل جگہ نہیں ہے، رہنے کی جگہ نہیں ہے۔ انہوں نے بلڈر سے یہ زمین خریدی تھی، گھر خریدے تھے، اور میں وہاں جب پہلے گیا تھا ویڈیو بنائی تھی تو اس وقت بتایا گیا ہے کہ 80 سے 90 لاکھ روپے کا ایک پورشن ہے، فلیٹ ہے جو انہوں نے خریدا، اور 3 سال سے لوگ جو ہے رہائش پذیر ہیں۔ اس کی 1-2 دن میں اس درخواست کی سماعت ہوگی۔ اس میں سیکٹری جو بلدیات، اس کے علاوہ ڈی جی ایس بی سی، ڈائریکٹر ایس بی سی اور دیگر کو جو ہے فریق بنایا گیا ہے۔ اچھا، اس کے بعد پھر ایک اور خبر ہے، جرمن اسکول اورنگی ٹاؤن کی جو زمین ہے، زمین پر اسکول جو بنایا گیا ہے اس کی عمارت غیر قانونی قرار دی گئی ہے۔ اس کے بعد پھر عدالت نے اس عمارت کو یعنی کہ اسکول کی عمارت کو گرانے کا حکم دے دیا ہے۔ پہلے ہم عمارتوں کے جو رہائشی عمارتیں ہیں ان کو مسمار کرنے کے حکم نامہ سامنے آتا ہوا یا آپ کو رپورٹ کرتا ہوا بتاتے ہیں، اب عدالت نے اسکول کو فوری طور پر خالی کرانے کا حکم دیا ہے۔ رفاہی پلاٹ کے اوپر درخواست گزار عثمان فاروق صاحب نے کہا کہ لیز جو ہے وہ کسی انفرادی شخص کو جاری نہیں کی جا سکتی۔ اورنگی ٹاؤن میں جرمن اسکول کے نام پر طویل عرصے سے جو ہے وہ اسکول چلایا جا رہا ہے، اور فروخت دار اور دیگر کا جو زمین کا جو دعویٰ ہے، ملکیت کا دعویٰ، وہ درست نہیں ہے۔ زمین کی لیز ہمیں جاری کی گئی تھی، عثمان فاروق صاحب کہتے ہیں، اور تعمیرات کی اجازت بھی ہمیں دی جائے۔ اور اس کے بعد پھر عدالت نے جرمن اسکول کو گرانے کے بعد 9 نومبر کو رپورٹ طلب کی ہے، یعنی کہ اب رہائشی عمارتوں کے بعد کمرشل عمارتوں کو مسمار کرنے کے حکم کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو اسکولز ہیں، یہاں پہ اسکول ایک عرصے دراز سے چلائے جا رہے ہیں، ان کی تعمیرات بھی غیر قانونی ثابت ہو رہی ہے۔ عدالت نے ان تعمیرات کو مسمار کرنے کا بھی حکم دے دیا ہے۔
यानी कि अब जो غیر قانونی تعمیرات اور جو چیزیں سامنے آئیں گی وہ نہیں بچیں گی، یہ واضح ہو چکا ہے۔ اب یہ چیزیں سامنے آنے کے بعد، عدالتی حکم نامے سامنے آنے کے بعد KDA، SBCA، KMC اور جو دیگر ادارے ہیں وہ متحرک ہو چکے ہیں۔ مختلف جو گھر، مختلف سوسائٹیز، مختلف جو رہائشی آبادیاں، کمرشل ایکٹیویٹی کے لیے جو استعمال کی جانے والی آبادیاں ہیں، ان کو نوٹسز جاری کیے جا رہے ہیں اور ان کو خالی کرانے کے جو اعلانات ہیں وہ کیے جا رہے ہیں۔ ان کو مہلت دی جا رہی ہے کہ 7-8 دن کے اندر اندر ان کی جو رہائشیں ہیں یا کوئی بھی ایکٹیویٹی کے لیے اگر رفاہی پلاٹ جو ہے وہ استعمال کیے جا رہے ہیں تو ان کو خالی کیا جائے۔ یہ انتہائی اہم پیش رفت تھی جو آپ کے سامنے رکھی۔ امید کرتے ہیں کہ آپ یہ ویڈیو ضرور پسند کریں گے، لائک کریں گے، کمنٹ کریں گے، اور کوئی اور چیز کی، کسی اور چیز کی نشاندہی کرنا چاہتے ہیں تو آپ ضرور بتائیے، میں اس پر بھی فوکس کروں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔